अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम नई सोच में आप सबको खुशामदीद। सबसे पहले ये रिपोर्ट देखें, फिर बातें करेंगे। जैसे जैसे टेक्नोलॉजी में चेंज और जिद्दत आ रही है, वैसे ही जिंदगी तेज रफ्तार पकड़ती जा रही है। इस तेज जिंदगी को मैनेज करने के लिए खुराक भी तेजी से बनाना पड़ता है, जिसको आज के दौर में फास्ट फूड या जंक फूड कहा जाता है। असल में खुराक की जितनी भी मसनूई चीजें हैं जो इंसान ने एक सोच पर बनाई हैं कि शायद या वाकई ये हमारा वक्त बचाती हैं और जल्दी जल्दी बन जाता है, वो तमाम तर अशिया कितनी खतरनाक हो सकती हैं हमारी सेहत के लिए, क्या हमने कभी सोचा है? फास्ट फूड जिससे शायद ही कोई घर महफूज हो, खास तौर पर बच्चे तो घर की बनाई हुई चीजें खाते ही नहीं, और ये जंक फूड वालिदैन बच्चों को फराहम करके समझते हैं कि हमने अपनी जिम्मेदारी अच्छे से पूरी कर ली, हालांकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। हालिया दौर में नौजवान नस्ल और कम उम्र बच्चों में मोटापा, हाई ब्लड प्रेशर, शुगर, अमराज कल्ब और गुर्दों की खराबी जैसे मुज़ी अमराज दुनिया भर में फैलने की सबसे बड़ी वजह मुज़र सेहत अज्जा से तैयार करता यही ग़िज़ाएं हैं। टॉफियाँ, बिस्किट, जेली और ऐसी तमाम अशिया बच्चों की सेहत पर बहुत बुरा असर डालती हैं, और इन्हीं चीज़ों की वजह से शुगर का मर्ज बच्चों में दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। क्योंकि वक्त की कमी की वजह से वर्जिश की तरफ आजकल लोगों का रुझान ही नहीं जाता और न नींद पूरी होती है। जंक फूड एक ग़िज़ा तो हो सकती है, लेकिन इसमें ग़िज़ाइयत और सेहत बिल्कुल नहीं है। अब फैसला आप पर है। वेलकम बैक। जैसे कि आप सबने इस रिपोर्ट में देखा कि जंक फूड कितना ख़तरनाक हो सकता है, उसी सिलसिले में हमारे लिए रिस्पेक्टफुल डॉक्टर साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं, तो चलिए उनसे इसके बारे में मज़ीद इंफॉर्मेशन लेते हैं। और इस हवाले से हमारे साथ डॉक्टर साहब बात करेंगे ऑनलाइन। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने अपने कीमती वक्त से हमारे लिए थोड़ा सा कीमती वक्त निकाला। मैं तो आपको जानता हूँ क्योंकि डॉक्टर के साथ साथ आप मेरे अंकल भी हैं, बट हमारे व्यूअर्स को आप ज़रा अपना तारुफ कराएं। वालेकुम सलाम हसनैन बेटा, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया क्योंकि आपने मुझे इस स्पेशल प्रोग्राम में मदऊ किया है। क्योंकि आज का प्रोग्राम जो है वो जंक फूड के हवाले से है, जो कि बेक वक़्त बच्चों के लिए, नौजवानों के लिए, औरतों के लिए और बड़े हजरात के लिए जो है कितना नुकसानदेह है। इस पे चल के आगे हम बात करेंगे, लेकिन इससे पहले मैं अपना इंट्रोडक्शन करवाऊँगा। मेरा नाम सर्जन डॉक्टर मोमिन ख़ान है और मैं एज ए जनरल सर्जन तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल बिशाम में काम करता हूँ। आज हम बात कर रहे हैं जंक फूड के हवाले से, क्योंकि बाज़ार की बनाई हुई फास्ट फूड और जंक फूड जैसी चीज़ें हर कोई खाता है। इसी तरह जंक फूड में सबसे ज़्यादा क्या चीज़ ख़तरनाक है? लेकिन हसनैन बेटा, आपने कहा कि इसमें सबसे ज़्यादा ख़तरनाक चीज़ें क्या होती हैं, तो मेरे ख्याल में सबसे ख़तरनाक तो हर वो चीज़ होती है जिसमें शुगर की मकदार ज़्यादा हो, ठीक है ना। जिस तरह कोल्ड ड्रिंक्स आते हैं उनमें जाता है शुगर की मकदार बहुत ज़्यादा होती है, हर किस्म का कोल्ड ड्रिंक्स होता है, या एनी टाइप ऑफ जूस जिसमें जो है शुगर की मकदार ज़्यादा होती है। इसके अलावा पहले भी मैंने आपको बताया है कि जंक फूड्स में क्या क्या आइटम्स आती हैं, वो सारी ख़तरनाक होती हैं, जिस तरह बर्गर्स हो गए, पिज़्ज़ाज़ वगैरह हो गए। इसके अलावा बेकरी रिलेटेड जितनी चीज़ें हैं, बिस्कट्स, मिठाइयाँ और स्नैक्स और कैंडीज़ वगैरह, ये सारे जो हैं ये बच्चों के लिए मतलब मुज़र सेहत है। जी बिल्कुल, जी। इसी तरह जंक फूड कितना ख़तरनाक हो सकता है। और इसके अलावा आप हमारे व्यूअर्स में से जितने भी बच्चे हैं उन्हें क्या मैसेज देना चाहेंगे? बेटा, आपने सवाल किया कि बच्चों के लिए क्या एडवाइस है,
تو بچوں کے لیے میری ایڈوائز یہی ہے کہ جتنا ہو سکے اپنے آپ کو جنک فوڈ سے ایوائڈ کریں. جنک فوڈز کے بارے میں بتایا کہ کون کون سی چیزیں جنک فوڈز میں آتی ہیں. تو بچوں کو چاہیے, بچوں کے والدین کو چاہیے کہ وہ ان چیزوں سے ان کو روکیں جن کو میں نے آلریڈی مینشن کیا ہوا ہے, اور جو ہیلتھی خوراک ہے بچوں کو ان کی عادت ڈالیے. جس طرح پھل ہو گئے, ڈفرینٹ قسم کے فروٹس ہو گئے, اسپیشلی ان میں جو آم اور انگور جو ہے وہ زیادہ مقدار میں نہیں کھانی چاہیے کیونکہ اس میں بھی شوگر ہوتی ہے. دوسری بات, انڈے کھانی چاہیے بچوں کو کیونکہ انڈا جو ہے وہ پروٹین ہوتا ہے اس میں, اور وہ پروٹین جو ہوتا ہے ایک تو باڈی کی نشو و نما میں ضرورت ہوتی ہے اس کی, اور دوسرا اس کا جو برین کی جو نروس سسٹم ہے اس کو بھی مضبوط کرتا ہے. اس کے علاوہ ڈفرینٹ قسم کی جو سبزیاں آتی ہیں وہ ہو سکتی ہیں صحت مند فوڈ, تو وہ بچوں کو کھانا چاہیے. اور اس کے علاوہ جتنے ڈرائی فروٹس ہیں جس میں نٹس ہو گئے, اخروٹ وغیرہ اور بادام وغیرہ, یہ بچوں کو کھانا چاہیے. اور والدین کو چاہیے کہ یہ بچوں کی عادت ڈالیں کیونکہ والدین ہی ہوتے ہیں کہ جو بچوں کو جس طرح ان کی تربیت کرتے ہیں وہ پھر اسی طرح عادی ہو جاتے ہیں. جی بالکل, اسی طرح ہی بچوں کو گھر کی چیزیں کھانی چاہیے. پر اس کے علاوہ آپ بچوں کے والدین کو کیا کہنا چاہتے ہیں, کیونکہ اگر کچھ ہو نہ ہو پر والدین کو سب سے زیادہ درد ہوتا ہے. حسنین بیٹا, بچوں کے لیے میں یہ ایڈوائس دوں گا بچوں کے والدین کے لیے صرف, کیونکہ جو بچوں کا جو تربیت کا عمل ہوتا ہے یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا. ماں باپ جس طرح اپنے بچے کی تربیت کریں گے اسی طرح وہ بچہ بنے گا. آپ کی مثال لے لیں, آپ کے ابو نے آپ کی جس طرح تربیت کی ہے ماشاءاللہ آج آپ کتنا مشہور ہیں, کتنے وہ ہیں, اور آپ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں جنک فوڈ کے حوالے سے. اسی لیے تو آپ نے مجھے اس پروگرام میں بتایا ہے تاکہ جنک فوڈ کے بارے میں یا اس کے نقصانات کے بارے میں عوام کو آگاہ کیا جائے, والدین کو آگاہ کیا جائے یا ان کے بچوں کو آگاہ کیا جائے. تو والدین کو سب سے پہلے میرا مشورہ یہی ہے, بلکہ میں جو بچے جنک فوڈز کے عادی ہیں میں ان کا ذمہ دار جو ہے, ان کے رسپانسبل جو میں سمجھتا ہوں وہ ان کے والدین ہی ہوتے ہیں. کیونکہ میں نے دیکھا ہے اکثر زیادہ جو برگر ٹائپ فیملیز ہوتی ہیں وہ زیادہ تر ان فاسٹ فوڈ ریسٹورنٹ کی طرف جاتی ہیں اور اپنے بچوں کو بھی لے جاتی ہیں. تو ان کو چاہیے کہ یہ پروگرام جو سن رہے ہوں تو اس کو آگے بھی شیئر کریں تاکہ میکسیمم لوگوں کو یہ پیغام پہنچے, میکسیمم والدین کو یہ پیغام پہنچے کہ وہ اپنے بچوں کو ان جنک فوڈ سے بچا کے رکھیں, ورنہ مستقبل میں ان کے لیے ہی بہت مضر قسم کے نقصانات ہو سکتے ہیں. تو والدین کو چاہیے کہ جتنا ہو سکے بچوں کو ایوائڈ کریں جنک فوڈ سے, کینڈیز سے, چپس وغیرہ یا سنیکس یا وغیرہ. اس کے علاوہ جو جتنے صحت مند غذائیں ہیں ان کو بھی میں نے مینشن کیا ہے. تو والدین کو چاہیے کہ بچوں کو ان کا عادی بنائیں, پیار سے سمجھائیں, کیونکہ بچے کی جو عمر ہوتی ہے اس کو جو پیار سے سمجھانے میں وہ بات اس کے ذہن میں بیٹھ جاتی ہے. اس کو اس فوڈ کے جس کے نقصانات ہوتے ہیں وہ اس کو بتاتے چلیں, ایک دن بتائیں, 2 دن بتائیں, تیسرے دن بتائیں, آہستہ آہستہ وہ بات جو ہے اس کی سب کانشیس مائنڈ میں بیٹھ جائے گی. اسی طرح وہ بچہ خود پھر ان چیزوں سے ایوائڈ کرے گا. تو والدین کے لیے میرا یہی مشورہ ہے. تھینک یو, بہت بہت مہربانی. لیکن آخر میں ایک بات حسنین کے بارے میں کہوں گا. ماشاءاللہ حسنین بیٹا جو ہے وہ اتنی چھوٹی عمر میں اتنا پاپولر ہے, اس کی ذہانت کے بارے میں کیا کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں کیونکہ وہ بہت ہی ذہین ہے. دوسری بات اس کی تربیت کی ہوتی ہے کہ اس کے والدین نے اس کی جو تربیت کی ہے. اس کے والد جو ہیں وہ میرے بہت ہی اچھے خاص دوست ہیں. تو سب والدین کو
جو ہے ان کے سامنے حسنین ایک مثال ہے. ہر والد چاہتا ہے کہ میرا بیٹا حسنین جیسا ہو، جو کہ ابھی سے فلاحی کاموں میں اور عوام کے لیے خدمت میں لگا رہتا ہے. کبھی بلڈ کیمپنگ کرتا ہے، کبھی اسی طرح کے پروگرام کرتا ہے، کبھی ہیلتھ کے حوالے سے اور کوئی چیز ہوتی ہے تو وہ کرتا ہے. تو سب والدین کو چاہیے کہ اس حسنین سے عبرت حاصل کریں اور اپنی اولاد اور اپنے آنے والی نسل اور اپنے بچوں کی تربیت جو ہے جس طرح حسنین کی تربیت ہوئی ہے اسی طرح کرنے کی کوشش کریں. اور حسنین ماشاءاللہ آپ اس عمر میں، اتنی چھوٹی عمر میں آپ نے اتنی شہرت پائی ہے، تو آگے جا کر مجھے یقین ہے آپ پاکستان کا نام بہت روشن کریں. اسی کے ساتھ مجھے محمد حسنین کو پروگرام نئی سوچ سے اجازت دیجیے. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.